Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today our topic for class 8 subject English is lesson number 2, life. Actually, in this lesson or this chapter is a dialogue between the wind and the many things in the universe, and this is written in डोगरी. ये डोगरी ज़बान में लिखी गई है जो कि रामनाथ शास्त्री ने लिखी और इसको ट्रांसलेट इंग्लिश में किया है शिवनाथ. इस पोइम में, इस नज़म में चलती हुई हवा इस कायनात में पाए जाने वाली बहुत सारी चीज़ों से ये सवाल कहती है कि ज़िंदगी क्या है. चाँद से, बादलों से, समंदर से, हवा से, ज़मीन से और एक छोटी लड़की से, और हर एक का अपना अपना जवाब होता है अपने अपनी सोच के मुताबिक, और हर एक का जवाब अलग अलग होता है. तो इस चैप्टर में हमें ये देखना है कि हर किसी का जवाब क्या होता है. तो चलो लेट्स स्टार्ट. द पासिंग विंड व्हाट इज़ लाइफ. ये चलती हुई हवा, ये चलती हुई आंधी कहती है स्टार्स व्हाट इज़ लाइफ, ये ज़िंदगी क्या है. द स्टार्स, मैंने पहले कहा कि ये डायलॉग a talk between two or more than two persons or things, इसको डायलॉग कहा जाता है. लेकिन हमारे यहाँ पे एक कन्फ्यूजन है कि हम जब कोई जोक कहता है तो हम कहते हैं कि मैं ज़बरदस्त डायलॉग, लेकिन वो बात गलत है. एशकुजर पे वना कि ये ज़बरदस्त डायलॉग, मगर डायलॉग को सो ये या दो ज़्यादा इंसान पानी कथ हसन करना तो वना डाई मीनस टू. यह डायलॉग वना एक्चुअली जोक. ये थी डायलॉग हवा और बहुत सारे चीज़ों के दरमियान. एक्चुअली पहले मुझे ये बात कहनी है कि ये जो अगर हम सोचेंगे कि हवा बात नहीं करता है, ये स्टार्स बात नहीं करते हैं, चांद बात नहीं करता है, लेकिन ये हमें समझाने के लिए कहा गया. और ये इसलिए इंग्लिश का मतलब ये है कि हमें राइटिंग स्किल्स, कि आपकी सोच क्या है किसी चीज़ के बारे में, हम उसके बारे में अपना कलम उठा के कुछ लिख सकते हैं. बच्चों में भी यही आदत पैदा करनी है कि वो अपना कलम उठा के किसी भी चीज़ के बारे में उनके जो ख्यालात हैं उनको राइट डाउन या पेन डाउन कर सकें. उसकी माँ क्या करती है, उसकी माँ किचन में काम करते हैं, अगर बच्चा उस पर लिखे, या किसी कीड़े को देखते हैं बाग में, पार्क में, या उसके आसपास, या किसी भी इंसान को, किसी घर के फैमिली मेम्बर को, फिर उसको लिखने की, कि इससे बच्चे में ये आदत पैदा हो कि वो कुछ लिख सके, ताकि बड़ा होके फिर यही तो होता है ना फिर राइटर्स. लेकिन हमारे यहाँ ये रिवाज नहीं है. हम इंग्लिश, साइंस, हिस्ट्री, जियोग्राफी, बाकी सारे सब्जेक्ट्स के पढ़ाने का तरीका एक ही होता है. तो चलो लेट्स स्टार्ट. द पासिंग विंड व्हाट इज़ लाइफ. ये कहती है पासिंग विंड किससे, द स्टार्स रिप्लाई. टू शाइन विद one's own brightness is life. When there is no moon, it seems to us as if we were released from captivity. We brighten up, and every star feels that it is there. It has some power. It has millions of companions. In fact, we feel that we have a large family of our own. Life of dependence is no life. Thus, having our own light is life for us. तो स्टार्स ने आंसर दिया कि अपनी रोशनी से चमकना हमारे लिए ज़िंदगी है. मैंने पहले कहा कि हर कोई इंसान, हर कोई चीज़, हर किसी बात का वही जवाब देता है जो उसके पास इल्म होता है, या जितना उसके पास इल्म हो उसी के लिहाज से, उसी हिसाब से जवाब देगा. तो तारों के पास अपनी रोशनी है. उन्होंने यही कहा कि अपनी रोशनी से चमकना ही हमारे लिए ज़िंदगी है. When there is no moon, जब वहाँ पे चाँद नहीं होता है, it seems to us as if we were released from captivity, तो तब हमें ये लगता है कि हम कैद से आज़ाद हुए हैं. We brighten every star feels that it is there. जब हम चमकते हैं तो और हमें महसूस होता है कि हम यहाँ पे है. It has some power, हमें कुछ ताकत है. It has millions of companions, तो हमारे लाखों करोड़ों के साथी. जब हम आसमान के ऊपर देखते हैं तो कितने तारे नज़र आते हैं. In fact, we feel that we have a large family of our own, और तो तब हमें ये लगता है कि हमारी एक बहुत बड़ी फैमिली है.
جیسے کہ تارے بے شمار اور ایک گلیکسی میں لاکھوں کروڑوں کے تارے ہیں. جب آپ نے سائنس میں پڑھا ہوگا نا گلیکسی گروپ آف سٹارز، بنچ آف سٹارز. لائف آف ڈپینڈنس از لو لائف. کس دار و مدار کی زندگی کوئی زندگی نہیں ہے. جب انسان یا کسی چیز کا دار و مدار کسی دوسری چیز پہ، تو جیسے یہاں پہ یہ چاند، یہ باقی چیزیں، یہ ان کی روشنی کہاں سے ہے؟ تو سٹار سے ہی ہوتی ہے. تو یہی یہ کہتا ہے کہ ڈپینڈنس کی لائف، کوئی لائف نہیں ہے. دس ہیونگ آور اون لائٹ از لائف. تو ہماری اپنی روشنی ہے اور یہی ہماری زندگی ہے. دین دا پاسنگ ونڈ گوز ٹو دا مون. اس کے بعد یہ چلتی ہوئی ہوا کس کے پاس گئی؟ چاند کے پاس. دا ونڈ واٹ ڈز لائف مین ٹو یو. تو اس ونڈ نے اس سے بھی یہی سوال کہا کہ آپ کے بارے یا آپ کے نزدیک زندگی کا معنی کیا ہے؟ کہ زندگی کیا ہے؟ آپ کا جواب کیا ہے؟ دا مون. تو چاند نے رپلائی کیا، یو سی دیز ڈارک اسپاٹس آن می، I am sick, a lifeless entity. This borrowed light is the cause of these spots. It is like a shroud enveloping my dead body. My light looks like the laughter of a widow. I am the child of the ocean and this is my lot. تو چاند نے جواب دیا کہ جو میرے والے داغ ہے آپ دیکھتے ہو، I am sick and lifeless entity. میری کوئی زندگی نہیں ہے، میں ایک بے جان سی چیز ہوں. دس borrowed لائٹ، کیونکہ جو یہ لائٹ میری ہے یہ بھی میری اپنی نہیں ہے، یہ میری ایک ادھار ہے. یہ میرے کہاں سے؟ یہ تاروں سے میں نے ادھار لی، میرا کوئی اپنا نہیں ہے. اور یہی ان کالے داغوں کی وجہ ہے کہ جو میری یہ روشنی ہے یہ میری اپنی نہیں ہے. اٹ از لائک اے شراؤڈ انویلپنگ مائی ڈیڈ باڈی. یہ ایسی ہے جیسے کہ ایک کپڑا یا کوئی وہ چیز جو ہم مائت یا موت کے ارد گرد باندھتے ہیں. پڑھنا اس موت اس کفن ولانچ بجا سشتی. اٹ از لائک اے شراؤڈ انویلپنگ مائی ڈیڈ باڈی. یہ جو میری روشنی ہے یہ اسی کفن کی طرح ہے جس میں ہم میت کو باندھتے ہیں. مائی لائٹ لکس لائک اے لافٹر آف اے وڈو. میری روشنی ایسی ہے جیسے کسی وڈو بیوہ کی ہنسی ہے. وہ تو ہنستی ہے لیکن بیوہ جس کا شوہر زندہ نہیں ہوتا ہے، اگر وہ ہنستی ہے تو لیکن وہ باہر سے ہنستی ہے، اندر سے وہ بہت ہی مایوس اور دکھی ہوتی ہے. وہ اسی کی مانت میری یہ روشنی ہے. آئی ایم دا چائلڈ آف دا اوشن. میں تو سمندر کا ایک بچہ ہوں. اینڈ دس از مائی لاٹ. اور یہی میری تقدیر ہے، یہی میرا مقدر ہے. دین دا ونڈ موو دا اوشین ود دا سیم کوشچن. پھر جو یہ ہوا ہے یہ تو اوشن کے پاس گئی یہی سوال لے کے. دا ونڈ واٹ از دا میننگ آف لائف فار یو. آپ کا مطلب کیا ہے زندگی کے بارے میں؟ آپ کی سوچ کیا ہے کہ یہ زندگی کیا ہے؟ دا اوشن ود اے سیریس لک ایٹ دا ونڈ. اس نے اس ونڈ کی طرف سنجیدگی سے دیکھا. ٹو ریئلائز ونس لمٹس اینڈ مینٹین ونس ڈگنیٹی. اپنے حدوں کو کیا برقرار رکھنا اور اپنے عزت کو برقرار رکھنا. اپنے حدوں میں رہنا اور اپنے عزت کو برقرار رکھنا. تو کنٹین آل بٹر ایکسپیرینسز. تمام تلخ تجربات کو جمع رکھنا. ٹھیک ہے. ٹیکنگ دیم ایز اے پرلز اینڈ روپیز. اور پھر انہی مشکلات، مصیبتوں کو، طلبات کو کیا سمجھنا؟ لال جوہر سمجھنا. دس از مائی آئیڈیا آف لائف. یہی میری زندگی کا خیال ہے کہ انسان کے بارے میں جو زندگی ہے یہ خوشی کا نام نہیں ہے، بلکہ اس میں خوشی کے ساتھ ساتھ غم بھی ہے. لیکن خوشی میں خوش رہنا لیکن غم میں پھر خدا کو، اپنے مقدر کو، اپنے تقدیر کو کوسنا یہ اچھی بات نہیں ہے. بلکہ ہر ایک چیز پہ کیا کنٹینٹ رہنا. ٹھیک. صبر کرنا. دیز